مدلی جناح کے بارے میں بہت رحمت اللہ علیہ، کوئی کہتا شیعہ تھا، کوئی کہتا بھی دین تھا، کوئی کہتے ہیں اس کو پتہ ہی نہیں تھا اسلام کا. ایک آدمی نے ان سے کہا کہ سر آپ اتنے بیمار ہیں اور آپ اتنی محنت کرتے ہیں، کیوں کرتے ہیں؟ تو کہنے لگے میں چاہتا ہوں جب میں اللہ کے سامنے پیش ہوں تو میرا اللہ مجھے کہے شاباش مصر جناح. انہوں نے تو انگریزی میں کہا کہ اللہ مجھے کہے ویل ڈن مصر جناح، جناح شاباش. جب ہم اللہ کی بارگاہ میں پیش، اللہ ہم سے کہے شاباش، سبحان، کیا بات.